हुकूमत और पीटीआई के दरमियान जो मामलात हैं वो तो आपके सामने हैं, लेकिन एक अहम नुक्ता कि क्या इस वक्त जो इमरान खान साहब फैसले कर रहे हैं, बाहर जो लीडरशिप मौजूद है इमरान खान के उन फैसलों से इत्तफाक करते हैं या नहीं करते। ये बज़ाहिर तो जिस भी लीडर से आप बात करें, जिस रहनुमा से आप बात करें, वो कहते हैं कि जो इमरान खान का फ़ैसला है हमने उस पर अमल दरामद करना है, लेकिन ये आप भी जानते हैं कि इस जो हक़ाइक़ हैं वो इसके बरक्स हैं। पीटीआई के अंदर ग्रुप बंदी के हवाले से बात होती है या इख्तलाफात के हवाले से बात होती है तो उसकी तरदीद भी की जाती है, लेकिन फिर वक्त गुजरने के बाद खुद पीटीआई मान भी लेती है कि बिल्कुल इख्तलाफात हैं। वो सलमान अकरम राजा साहब के मामलात हों, बैरिस्टर गौहर साहब के हों, इससे पहले बैरिस्टर सैफ साहब के हवाले से हों, गंडापुर साहब के हवाले से हों, या दीगर जो रहनुमा हैं उनके हवाले से हों। मिसाल यूसुफजई का भी जो बीच में मामला आया था इख्तलाफात के हवाले से, फिर उनके जो ग्रुप्स बने होते हैं व्हाट्सएप पे, जो पार्लियामेंट्री पार्टी के इजलास होते हैं या सियासी कमेटी के इजलास होते हैं, उनकी खबरें किस तरह लीक होती हैं, वो इस पर एक लंबी बहस जो है वो हमारे सामने पहले भी आती रही है। लेकिन एक अहम नुक्ता है कि इस वक्त जो चंद फैसले इमरान खान की जानिब से किए गए हैं, क्या बाहर जो लीडरशिप मौजूद है उससे इत्तफाक करती है या नहीं। आपको याद होगा कि इसमें एक अहम फैसला महमूद खान अचकज़ई को कौमी असम्बली के अंदर अपोजिशन लीडर नामजद करने का फैसला है, और दूसरा अल्लामा राजा नासिर अब्बास को सेनेट के अंदर अपोजिशन लीडर नामजद करने का मामला है। अब ये दो वो मामलात हैं जिन पर फवाद चौधरी समेत वो लोग, वो रहनुमा जो पीटीआई का हिस्सा थे, और हुकूमत और बाकी जो इत्तेहादी जमातें हैं उनकी तनकीद तो अपनी जगह, लेकिन वो लोग जो पीटीआई का हिस्सा रहे थे वो भी इस पर तनकीद करते हैं कि पीटीआई के अंदर अपने लोग मौजूद हैं, तो फिर दीगर जमातों के जो दो उम्मीदवार थे या दो जो एक एमएनए और एक सेनेटर हैं उनको अपोजिशन लीडर नामजद करने का के पीछे जो है वो क्या स्ट्रेटजी हो सकती है। तो हमने देखा कि इस पर बहुत से लोग जो हैं वो बात कर रहे थे। फिर आपने हाल ही में देखा कि स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने जब आपके सामने मामला है कि उन्होंने एक एप्लीकेशन जमा करवाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कि महमूद खान अचकज़ई को अपोजिशन लीडर नोटिफाई किया जाए, तो उस वक्त आपके सामने एक मामला आया था जब कौमी असम्बली के स्पीकर ने अयाज सादिक साहब ने उन्होंने एक मामला उठाया और उन्होंने कहा कि जो दस्तखत हैं उनको वेरीफाई किया जाएगा, और साथ ही साथ उन्होंने एक नुक्ता उठाया कि बहुत से पीटीआई के लोग जो हैं वो महमूद खान अचकज़ई के नाम पर इत्तफाक नहीं करते। अब स्पीकर कौमी असम्बली ने जब ये बात की कि महमूद खान अचकज़ई के नाम पर खुद पीटीआई के अंदर जो है वो डिवीज़न है, बहुत से लोग उनको आकर कहते हैं कि महमूद खान अचकज़ई के नाम पर वो इत्तफाक नहीं करते। फिर कुछ रहनुमाओं ने यह भी कहा कि जो दस्तखत लिए गए हैं, जो कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में जमा कराए गए हैं, वो भी उनसे दबाव में लिए गए हैं। तो इस नुक्ते में, इस पॉइंट में हमें एक वज़न ज़रूर नज़र आ रहा है जो स्पीकर कौमी असम्बली ने बात की थी कि पीटीआई के बहुत से लोग जो हैं वो महमूद खान अचकज़ई के नाम पर इत्तफाक नहीं करते कि उनको अपोजिशन लीडर जो है वो नोटिफाई किया जाए। मेरी एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा से बात हुई जो कि बड़े इन हैं इस वक्त, और बहुत से मामलात वो देख भी रहे हैं। इवन पार्लियामेंट के अंदर भी बहुत सी जिम्मेदारियां जो हैं वो उनके पास हैं, वो ओवरऑल भी वो बड़े एक्टिव हैं। तो उनसे जब मेरी मुलाकात हुई और उनको एक दो रहनुमा और भी मौजूद थे जिन्होंने उनसे ये गिला किया कि आपके रहनुमा, आपके जो लीडर हैं इमरान खान, उनके बहुत से फ़ैसले दुरुस्त नहीं हैं। तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल इमरान खान के बहुत से फ़ैसले जो हैं वो गलत हैं, वो दुरुस्त नहीं हैं, बल्कि उन्होंने कहा कि हमारे लीडर की भी गलतियां हैं। ये उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया और कहा कि लेकिन अब हम चाहते हैं कि मामला जो है वो बेहतरी की तरफ जाएं। जो हुकूमत कर रही है, जैसे आर्डीनेंस का उन्होंने हवाला दिया, तो इस तरह के फ़ैसले जो हैं वो नहीं होने चाहिए। हम मानते हैं कि हमारे लीडर की गलतियां हैं, लेकिन अब हमें भी थोड़ा देख कर आगे चलना होगा। जब उनसे मैंने ये पूछा कि जो अपोजिशन लीडर का मामला है, महमूद खान अचकज़ई का मामला है, क्या उस पर पीटीआई एग्री है, उस पर इत्तफाक करती है, पार्टी के अंदर जितने रहनुमाओं के दस्तखत हैं क्या वो सब इस बात पर मुत्तफिक हैं दिली तौर पर कि महमूद खान अचकज़ई को वो वाकई अपोजिशन लीडर देखना चाहते हैं। और दूसरा साथ ही मैंने ये भी पूछा कि आप समझते हैं ज़ाती तौर पर कि महमूद खान अचकज़ई जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नैरेटिव है,
جو آپ کی ایک لائن ہے، جو پارٹی پالیسی ہے، اس کو وہ آگے لے کر چل سکتے ہیں؟ تو ان کا جواب تھا کہ بالکل اس طرح نہیں ہے، اور پارٹی کے اندر بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ محمود خان اچکزئی کو اپوزیشن لیڈر نہیں بننا چاہیے، اور اس پر جو پارٹی کے اندر بھی کوئی اتفاق رائے نہیں ہے، لیکن اب کیونکہ معاملہ ایسا ہے کہ ہم نے دستخط کر کے وہ معاملہ اسپیکر قومی اسمبلی کے حوالے کر دیا ہے۔ انہوں نے محمود خان اچکزئی جو کہ ایک منجھے ہوئے سیاستدان ہے، اس حوالے سے انہوں نے یہ واضح موقف سامنے رکھا کہ پارٹی کے اندر اس معاملے پر اختلافات ہیں۔ تو جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ پھر محمود خان اچکزئی کا نام جو ہے وہ آپ نے نامینیٹ کیوں کیا، اس پر بات ہو سکتی تھی، تو انہوں نے کہا کہ مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان سے جب بھی پارٹی رہنماؤں کی ملاقات ہوتی ہے تو وہ ان کو صحیح بریف نہیں کرتے۔ ان کے سامنے جو نام رکھے گئے وہ نام ایسے رکھے گئے کہ عمران خان کو محمود خان اچکزئی صاحب کا نام ہی جو ہے وہ وہاں سے چننا پڑا۔ اب یہ پہلے بھی بحث ہوتی رہی ہے کہ جب عمران خان سے بات ہوتی ہے تو ان کو جو حقائق ہیں وہ نہیں بتائے جاتے، جو باہر کی صورتحال ہے وہ نہیں بتائی جاتی۔ انہوں نے بھی یہی گلا کیا کہ جب اپوزیشن لیڈر کا معاملہ تھا تو عمران خان سے جن رہنماؤں نے ملاقاتیں کی، انہوں نے ایسے نام دیے کہ محمود خان اچکزئی صاحب ہی ان ناموں میں بہتر نام تھے جن کو عمران خان نے چنا۔ پھر ساتھ میں انہوں نے کہا کہ اب اس میں ان رہنماؤں کی بھی غلطیاں ہیں جو وہ ان سے ملاقات کرتے ہیں، جو عمران خان کو حقائق نہیں بتاتے۔ اب اس میں کوئی شک نہیں کہ ہماری پالیسی الگ ہے، اب ہماری لائن الگ ہے، تو محمود خان اچکزئی اس معاملے کو آگے کیسے لے کر چلیں گے؟ یہ الگ بات ہے کہ اس وقت مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی وہ ملاقاتیں کر رہے تھے، یا محمود خان اچکزئی صاحب بڑے ایکٹیو ہیں، وہ حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ اہم ملاقاتیں بھی ہوئیں، اہم اجلاس بھی ہوئے، اور جو ان کی لائن ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ پی ٹی آئی کی بھی وہ لائن ہے، لیکن پی ٹی آئی سمجھتی ہے کہ محمود خان اچکزئی کو اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ نہیں بننا چاہیے۔ لیکن اب کیونکہ وہ آؤٹ لاؤڈلی اس لیے بھی نہیں بول رہے کہ یہ جو معاملہ ہے، شاید اس معاملے پر پارٹی کے اندر جو ہے وہ یہ کہا گیا ہے کہ آپ نے باہر بات نہیں کرنی، یا کیونکہ یہ عمران خان کا فیصلہ ہے تو اس لیے لوگ جو ہے وہ اس طرح بات بھی نہیں کر رہے۔ لیکن البتہ یہ ضرور بات ہے کہ پی ٹی آئی کے جو باہر رہنما موجود ہیں وہ عمران خان کے بہت سے فیصلوں کو سمجھتے ہیں کہ وہ فیصلے درست نہیں ہیں، اور عمران خان کے بعض فیصلوں کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کے لیے اس وقت مشکلات پیدا ہوئی ہیں۔ یہ رہنما ملاقاتوں میں اظہار بھی کرتے رہے ہیں، لیکن اب کیونکہ اس پر پیش رفت ہوئی ہے، اسپیکر قومی اسمبلی نے جو پارٹی رہنما ہے پی ٹی آئی کے ان سے ملاقات بھی کی ہے، حکومت نے اشارہ بھی دیا ہے، محمود خان اچکزئی کے نامینیشن پیپرز جمع بھی ہو چکے ہیں، اسکروٹنی کا جو عمل ہے وہ بھی مکمل ہوا ہے، اور ساتھ ہی اگر ہم دیکھیں تو کسی اور امیدوار نے اپنے جو نامینیشن پیپرز ہیں اپوزیشن لیڈر کے لیے وہ جمع نہیں کروائے۔ اب اس حوالے سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک دن کے اندر جو ہے وہ محمود خان اچکزئی کو اپوزیشن لیڈر نامینیٹ کر دیا جائے گا۔ لیکن اب معاملہ جو ہے وہ یہ سامنے ضرور آ رہا ہے کہ پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان کے فیصلے غلط ہیں، اور محمود خان اچکزئی کا فیصلہ بھی کوئی درست نہیں ہوگا۔ یہ پی ٹی آئی کے بہت سے رہنما سمجھتے ہیں، پوری پی ٹی آئی کی ہم بات نہیں کر رہے، وہ یہ بھی سمجھتے ہیں، جیسے ہم نے دیکھا کہ خود قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں ایک بات یہ ہوئی کہ اسد کیسر کو اپوزیشن لیڈر اگر نامینیٹ کرے پی ٹی آئی تو ان ذرائع نے ہمیں یہ کہا کہ اگر ان کو نامینیٹ کر دیا جاتا ہے تو ہم ایک دن کے اندر ان کو نوٹیفائی بھی کر دیں گے۔ تو حکومت کا یہ خیال تھا کہ اچکزئی صاحب جب اپوزیشن لیڈر بنیں گے تو رولز کے مطابق ان کے پاس ایک استحقاق بھی ہے، وہ جب چاہیں جتنا چاہیں بات کر سکتے ہیں، بہت سے ایشوز ریز کر سکتے ہیں، پھر بہت سی جو اپوائنٹمنٹس ہیں ان میں براہ راست وزیر اعظم کے ساتھ مشاورت اپوزیشن لیڈر نے کرنی ہوتی ہے، آئینی جو اپوائنٹمنٹس ہیں ان میں بھی اپوزیشن لیڈر کا ایک کلیدی کردار ہوتا ہے۔ تو اس پہ یہ حکومت کا خیال تھا کہ شاید محمود خان اچکزئی ان کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں، اس لیے وہ چاہ رہے تھے کہ کوئی ایسی شخصیت ہوں جو فلیکسیبلٹی بھی شو کریں، جن سے بات چیت بھی ہو سکے، تو ان کو اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ نامینیٹ کیا جائے۔ اور پارٹی کے اندر اگر بات کریں تو پی ٹی آئی کے اندر بھی یہی خیال تھا کہ ان کی لائن جو ہے اچکزئی صاحب کی وہ زیادہ سخت ہوگی، تو ہمیں اپنی پارٹی کے اندر سے کسی رہنما کو جو ہے وہ نامینیٹ کرنا چاہیے۔ البتہ جو ایک اہم پوائنٹ تھا وہ یہ ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ باہر موجود ہے وہ ان خیالات کا ضرور اظہار کر رہی ہے کہ
عمران خان کو صحیح بریف نہیں کیا جا رہا، نہ ان کے سامنے صحیح طریقے سے نام جو ہیں وہ رکھے جا رہے ہیں، تو اسی وجہ سے جو فیصلے ہو رہے ہیں ان فیصلوں کا اثر جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اوپر پڑ رہا ہے۔ اب جیسے پہلے قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کے ذرائع کے مطابق جب پہلے بھی کچھ اہم اپوائنٹمنٹس ہوئیں یا جو چیئرمین شپس تھیں کمیٹیز کی، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی، ان کے فیصلے عدالتوں میں بھی گئے اور وہ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ آج تک عدالتوں کے چکر بھی لگا رہا ہے یا ان کیسز کو فیس کر رہا ہے۔ تو قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کا یا حکومت کا ہم کہیں، حکومت کا، سیکریٹریٹ کا تو اس میں کوئی کردار نہیں ہوگا، لیکن حکومت کا یہ خیال تھا کہ محمود خان اچکزئی صاحب کے بجائے کسی اور رہنما کو جو ہے وہ نامینیٹ کیا جائے تو وہ بہتر ہوگا، لیکن اب یہ فیصلہ سامنے آ چکا ہے۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ، بعض جو لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی غلطیاں ہیں اور محمود خان اچکزئی کا جو فیصلہ ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے درست فیصلہ نہیں ہوگا۔